قدوۃ العارفین سراج السالکین حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بانگ درا 166 میں، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے مہوے تماشائے لب بام ابھی۔ لو فیئر لیسلی جمپڈ ان ٹو دا فائر آف نمرود، انٹلیکٹ از ابسوربڈ ان دا اسپیکٹیکل فرام روف ٹاپ اسٹل۔ حضرت علامہ اقبال نے اس شاعری کا ربط جو ہے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 69 کے ساتھ منسوب کیا ہے، قلنا یا نارکونی بردم و سلامن علی ابراہیم۔ ہم نے حکم دیا اے آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جا، سرد ہو جا اور مجھے سلامتی بن جا۔ وی سیڈ او فائر بی یو کول اینڈ اے مین آف سیفٹی فار ابراہم۔